यूट्यूब चैनल देखने वाले मेरे मोहतरम प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज एक ख़ास मर्ज़ के बारे में जो यूरोप में बहुत ज़्यादा तादाद में फैला, जिसने बाद में आगे चलकर पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया। आजकल तो कोरोना का बहुत ज़ोर है, अल्लाह पाक रहम करे। लेकिन एड्स की बीमारी जो यूरोप से चली, जिसको काफ़ी अरसा हो चुका, 20 साल से ऊपर हो चुका है इस मर्ज़ को। लेकिन वो भी एक लाइलाज मर्ज़ तस्वर होती है, जिसको एक दफ़ा हो जाता है, उसको बमुश्किल छोड़ता है। लेकिन अल्लाह पाक ने कोई भी मर्ज़ ऐसा नहीं पैदा किया जिसका इलाज नहीं साथ में पैदा किया। हाँ, ये इलाज ज़रूरी है कि उसके किसी में बहुत तेज़ी से फ़ायदा हो जाता है और किसी में आहिस्ता-आहिस्ता। प्यारे दोस्तों, पहले तो हमें तशख़ीस इस चीज़ की कर लेनी चाहिए कि असल में एड्स मर्ज़ है क्या? तो प्यारे दोस्तों, एड्स जौन-सा है, असल में जिस चीज़ से मेरे प्यारे आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों से मना फरमाया है, उन चीज़ों की खिलाफ वर्जी करने वालों को या उन चीज़ों पर यकीन न रखने वालों को ये मर्ज़ ज़्यादा पाया गया। क्योंकि मेरे आका ने जो चीज़ फरमा दी वो अटल है, आखिरी है, और दुनिया की कोई चीज़ उसको गलत साबित आज तक नहीं कर सकी। प्यारे दोस्तों, यूरोप में हम जिन्स परस्ती और उसके अलावा जो आज़ादी ख्याल लोग जो उनसे हैं, जिसमें हम जिन्स परस्ती भी शामिल है, और सरेआम फहाशी में कोई रुकावट नहीं है। गैर शरई तौर पर गैर औरतों से मिलाप की वजह से ये वायरस बहुत तेज़ी से फैलता है। तो प्यारे दोस्तों, इसमें हम जिन्स परस्ती ने बहुत ज़्यादा रोल अदा किया, जो कि इस्लाम में बहुत सख्ती से इस चीज़ को मना किया गया था। लेकिन जो लोग इस चीज़ को ना माने, वो इसमें ज़्यादा गिरफ्तार हुए। तो प्यारे दोस्तों, इससे क्या होता है कि कई ममालिक में इंसानों की शक्लें तक बिगड़ गई, उनों की स्याही, चेहरों के आज़ा लटक गए, होंठ लटक गए, गाल लटक गए, हत्ता कि उनकी शक्लें बंदरों जैसी कईयों की बन गई। तो ये एक खतरनाक मुहलक मर्ज़ है। मैं इसकी शक्ल आपको और क्या बताऊं इससे ज़्यादा। तो प्यारे दोस्तों, इसके मर्ज़ की सबसे जो बुनियादी वजह मैंने बताई, वो फहाशी और गलत कारियाँ और हम जिन्स परस्ती की वजह से ये मर्ज़ कुदरती तौर पर होता है। तो इस मर्ज़ की वजूहात में सबसे ज़्यादा जिस तरीके से जब इंसान इस तरफ रग़बत करता है, ख़्याल करता है, तो जो मनी का जो एक ज़ख़ीरा है, वो खसियों में जमा होता है। तो गुदद में शिद्दत और तहरीक पैदा होने की वजह से, तो गुद्दी तहरीक इसमें शदीद ज़ोरों पर होती है। गरमाइश हद से ज़्यादा ज़ोरों पर होती है। तो इस गरमाइश से कई लोगों को फिर इसकी गरमाइश की शिद्दत और सोज़श से इसमें बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है, तो फिर वो गलत कारियों पर उतर आते हैं। क्योंकि मनी जो सी खसियों में हमेशा जमा होती है, जिस तरीके से गुर्दों से पेशाब खारिज होने के बाद मसाने में जमा होता है। तो प्यारे दोस्तों, जब मसाने में वो पेशाब जमा होता है, तो मसाना भर जाने के बाद उसको पेशाब करने की हाजत महसूस होती है। तो वो पेशाब करने के लिए उठता है, और जब तक वो पेशाब न करे, अगर रोक कर रखे, तो उससे उसको तकालीफ हो जाती है। बिल्कुल इसी तरीके से जब मनी पैदा होती रहती है नौजवान की, तो उससे खसियों में वो मनी का ज़ख़ीरा बनना शुरू हो जाता है। अगर उसकी ख़यालात उस तरफ हों, तो वो जो ज़ख़ीरा मनी का जो खसियों में जमा होता है, उसने भी अपने वक़्त के हिसाब से, जब हद से ज़्यादा उसमें शिद्दत बढ़ जाए और बर्दाश्त करने से ज़ोर हो जाए, तो या तो जिस्म उसको एहतलाम की शक्ल में ख़ारिज कर देता है, और अगर इस तरीके से ख़ारिज न हो,
تو وہ مریض اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتا اور وہ غلط کاریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، جس میں ہم جنس پرستی آ جاتی ہے، جس کو اغلام بازی بھی کہہ سکتے ہیں، اور وہ فاحشہ عورتوں کی طرف رجوع ہو جاتا ہے۔ تو پھر کہیں نہ کہیں سے اور بھی اس کو یہ وائرس بھی لگ جاتا ہے۔ اگر وائرس نہ بھی لگے تو حد سے زیادہ جمع کرنے سے جو ایک غدی تحریک میں سوزش جب پیدا ہوتی ہے تو یہ مرض گردوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے، جس سے گردے سکڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب گردے سکڑ جاتے ہیں تو پھر بلڈ یوریا بھی ان کا بڑھ جاتا ہے، کریٹینین بھی ان کا بڑھ جاتا ہے، عضلات اس کے جو ان سے ہیں ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، اور اس کے جلد پھر ایک زہر جب جسم میں پھیلتا ہے تو اس کی جلد بھی سیاہی مائل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو پیارے دوستو، اس کو آپ سیریس لیں، اور اس کا علاج جو سا ہے ناممکن نہیں ہے، اس کا علاج بہت آسان ہے۔ تو آپ اس کو غلط کاریوں سے بچتے ہوئے سب سے بہتر طریقہ جو دین اسلام میں ہے وہ ہے کہ وقت پر بچیاں ہوں یا بچے ہوں، وقت پر ان کی شادی کر دی جائے، تو اس مرض سے بچا جا سکتا ہے، جس سے وہ غلط عورتوں سے جب بچے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے اس مرض سے بھی بچ سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس مرض کی جب شدت حد سے زیادہ بڑھ جائے تو جسم پر، ہاتھ پاؤں پر سوجن بھی ہو جاتی ہے، اور سوجن ہو جانے کے بعد پورا جسم اس کا اس مرگ موت کے قریب پہنچ جاتا ہے، سیاہی اور غنودگی طاری ہو جاتی ہے، اور وہ آخری لمحات میں آ جاتا ہے۔ تو اس کا علاج جو سا ہے جی، شروع میں جس طریقے سے اس کا پتہ پڑے وائرس کا، تو HIV پازیٹیو آئے تو آپ نے فوری طور پر اس کو یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ یہ غدی تحریک میں شدت سوزش کی وجہ سے یہ مرض ہوتا ہے، تو غدی عضلاتی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس کو جو بھی آپ دوائی دیں کوشش کریں غدی اعصابی، بلکہ بہتر ہے کہ اگر جلد آپ کو رزلٹ چاہیے تو اس کو اعصابی غدی اور اعصابی عضلاتی دوائیں دیں تو اس سے بہتر رزلٹ جلد آتا ہے، کیونکہ جو جگر کے اندر سوزش اور گرمی ہے، صفرا کی زیادتی ہے، وہ سوائے اعصابی تحریک کے اعصابی دوائیوں کے تریاک اور ملین مسل کے بغیر ناممکن ہے۔ تو پیارے دوستو، جتنا بھی جلدی ہو سکے اس میں پیشاب جاری کرنے کی چیزیں دیں، تو جس میں اعصابی غدی ملین اور اعصابی عضلاتی مسل اور ملین اور تریاک، یہ آپ اس میں دیں، جس سے پیشاب جاری ہوگا، گردوں کا کریٹینین کم ہوگا، بلڈ یوریا گرے گا، تو یہ مریض ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، ورنہ اس کے چانسز دن بدن بگڑتے چلے جائیں گے، جس کا علاج ممکن نہیں ہے۔ دوستوں کو میں آگے یہ نسخہ جات بھی کچھ بتا دیتا ہوں، حالانکہ یہ صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے طبی فارماکوپیا میں سارے نسخے موجود ہیں، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اعصابی غدی ملین، اعصابی غدی مسل اور اعصابی غدی تریاک، یہ 2 گھنٹے کے وقفے سے یہ ساری دوائیاں دیں، اور یہ جو اعصابی عضلاتی ملین اور مسل میں نے بتایا، اس کو بھی دن میں 4 دفعہ آپ دیں۔ جب گردے واش ہوں گے اور گرماش صفرا کا اخراج ہوگا تو یہ مرض بھی ساتھ کے ساتھ پیشاب کے ذریعے خارج ہونا شروع ہو جائے گا، اور اماس سوجن بھی ختم ہو جائے گی، جسم پر جو سیاہی ہے وہ سیاہی بھی جو سی آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جائے گی۔ تو یہ غدی سوزش کی وجہ سے یہ مرض پیدا ہوتا ہے، تو اس کا علاج جیسے میں نے بتایا اعصابی غدی سے اعصابی عضلاتی کریں، انشاءاللہ یہ آپ کا مرض ہمیشہ کے لیے ختم ہوگا۔ اس میں جلد بازی نہیں ہوگی، جلد بازی سے یہ مرض نہیں ٹھیک ہوتے۔ اس میں ذہن بنا لیں کہ اگر نیا مریض صرف پازیٹیو آیا ہے تو اس کا علاج 3 مہینے سے کم نہیں ہوگا، 3 مہینے سے 6 مہینے اس کا علاج آپ کو کرنا پڑے گا۔ جب رپورٹ کلیئر ہو جائے اس کے بعد اس مرض کو آپ چھوڑ دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے 3 سے 6 مہینے میں اس کا وائرس ختم ہو جاتا ہے۔ اگر یہ حد سے زیادہ بگڑ جائے تو پھر اس کا کوئی علاج نہیں ہے تو سوائے موت کے۔ پیارے دوستو،
بہتر یہی ہے کہ آپ بری عادتوں سے ہی بچیں، تو علاج سے بہتر ہے پرہیز کریں اور سنت رسول جو نبی پاک نے جو طریقے بتائے، جو شرعی طریقے ہیں، اس کے مطابق آپ چلیں تو اللہ کے فضل و کرم سے بری عادتوں سے بچیں گے تو برے مرضوں سے بھی آپ بچ جائیں گے۔ چینل میرا سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور انشاءاللہ آپ کو پھر نئے نسخوں کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ اور ایک بات کا پھر بھی میں آپ سے پھر گزارش کروں گا کہ جتنا ہو سکے اپنی اولاد کا بھی خیال کیجیے، اور فحشا اور غلط کاریوں سے اپنی اولاد کو بھی بچائیے، خود بھی بچیے، اور اللہ کا عذاب، ورنہ اس کی عذاب کی پکڑ میں جو آ جاتا ہے پھر میرا مالک ہی اسے چھڑا سکتا ہے، حکیم ڈاکٹر کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اللہ پاک کے جو احکامات آپ کو دیے گئے ہیں ان پر عمل کیجیے، تو انشاءاللہ ہر بیماری سے آپ محفوظ رہیں گے۔ آمین ثم آمین۔